अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे पदरोन के बारे में। पदरोन के बारे में वॉक्स पार्टी ने एक नई जो है अपडेट दी है और एक नई कोशिशों में लग चुकी है, जो पेशोई की हुकूमत को कुछ करने पर मजबूर कर दिया है। इस पर बात करेंगे। उसके बाद इंग्लैंड में यूरोपियन के लिए वर्क परमिट और यूरोपियन के लिए काम करना किस तरह मुमकिन है, इसके बारे में काफ़ी दोस्त पूछते हैं, इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन नई अमदाद का ऐलान, लाजमी तौर पे जाने ये अमदाद कौन ले सकते हैं। हमारी कम्युनिटी का बड़ा हिस्सा जो है ये अमदाद ले सकता है, इस पे डिटेल के साथ बताऊंगा। और आखिर में बात करेंगे 4 साल रेजिडेंसी कार्ड पे और फैमिली वीज़े की टाइम लाइन में। इस पर भी काफ़ी दोस्तों के कमेंट आए हैं, इसको कवर करूँगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूँ कि पदरोन के बारे में जो वॉक्स की न्यूज़ है इसका लिंक, उसके साथ साथ जो स्पेन की नई अमदाद है इसका लिंक, दोनों लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप ख़ुद इनको क्लिक करके भी रीड कर सकेंगे। तो डिटेल की तरफ जाने से पहले एक और बात आपको बताता चलूँ कि नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मुख्तलिफ यूट्यूब चैनल के लिंक और सोशल मीडिया के लिंक मिलेंगे। वहाँ पे भी आप जाके उनको भी फॉलो कर सकते हैं और उन चैनल्स को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। जो इन्फो टीवी पहला चैनल है नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे आपके कमेंट्स पे काफ़ी ज़्यादा मैं आंसर दे रहा हूँ और वहाँ पे आप जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो पदरोन के बारे में वॉक्स पार्टी ने जो है एक नई अपडेट देना शुरू कर दिया और काफ़ी ज़्यादा उनके जो मेंबरान हैं इस पर ज़ोर दे रहे हैं। असल में वाक़या कुछ इस तरह हुआ है कि इमिग्रेंट्स की तरफ से भी कुछ ऐसी गलतियाँ हो रही हैं जो कि ऐसी पार्टीज़ को उभार रही हैं इन मसाइल पे। पदरोन के बारे में अब वॉक्स का क्या मौक़िफ़ है? पदरोन के बारे में मौक़िफ़ है कि जो इल्लीगल इमिग्रेंट आते हैं मुल्क में उनकी पदरोन ही ना की जाए। इस पे काफ़ी ज़्यादा उन्होंने डट के मौक़िफ़ देना शुरू कर दिया है। आपको मालूम होगा कि काफ़ी जनता मिनतों ऐसी हैं जहाँ पे इल्लीगल इमिग्रेंट्स की पदरोन को बंद कर दिया गया था, लेकिन बाद में एहतजाज किया गया और सेंट्रल हुकूमत ने उसके ख़िलाफ़ एक्शन लिया। बल्कि एक रुपैयत कतलूनिया बार्सिलोना के करीब एक अजंता मिनतो है जिसका एक्शन डायरेक्ट यूरोपीय यूनियन ने भी लिया था कि वो क्यों नहीं रजिस्ट्रेशन कर रहे, पदरोन कर रहे इल्लीगल इमिग्रेंट्स की, यानी कि इमिग्रेंट्स की। बल्कि यहाँ तक ये सिचुएशन आ चुकी थी कि कुछ लीगल फैमिलीज़ थी, उनकी भी इस जनता मिनतों ने पदरोन करने से इनकार कर दिया था। असल में ये मामला सारे का सारा कुछ किस तरह हुआ? कुछ इस तरह हुआ कि इस वक्त जो वॉक्स पार्टी है इसकी मुख्तलिफ जनता मिनतों में इनके अलकालदे हैं और अलकालदेसा है, यानी कि इनकी पार्टी ने वहाँ पे अक्सरियत ली है और इस वक्त अलकालदे जो है मुख्तलिफ जनता मिनतों में इस पार्टी के है, जिसकी वजह से वो जो जनता मिनतों में इनकी पार्टी के अलकालदे हैं उन्होंने रिस्ट्रिक्शंस काफ़ी ज़्यादा लगा दी हैं जो इमिग्रेंट्स हैं उनकी पदरोन पे। और यही वजह है कि इन्होंने रोका। एक दो जनता मिनतों में कुछ इस तरह की कार्रवाई की गई कि पैसे ले दे के जो लोग पदरोन करते थे और एक जगह पे तकरीबन 285 के करीब एक घर में पदरोन जो है वो दरियाफ्त हुई और वहाँ पे कुछ लोग रहते थे जिन्होंने वो पदरोन की थी और पदरोन के माध्यम में उन्होंने 5000 यूरो तक इस वक्त तक कमाए थे। तो यही वजह है कि उन्होंने ये कहा कि ये एक बड़ी अमाउंट एक गलत तरीके के साथ लोग कमा रहे हैं जिसमें दोनों तरफ इमिग्रेंट्स इन्वॉल्व थे। यही वजह है कि वॉक्स पार्टी ने इस पर एक्शन लिया और उस घर को भी जो है वो सील किया। इसके साथ साथ उन्होंने डिमांड की पेशोई की हुकूमत, क्योंकि इस वक्त सेंट्रल में है, कि जो इल्लीगल इमिग्रेंट है इनकी पदरोन को बंद किया जाए। अब पेशोई की हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि अगर कुछ लोग इसमें कुछ ऐसा गलत करते हैं, इट्स नॉट मीन कि तमाम जो इल्लीगल इमिग्रेंट हैं या इमिग्रेंट है वो तमाम के तमाम इसी तरह के। इस वजह से कोई भी ऐसा कानून लागू नहीं किया जा सकता जिसकी वजह से पदरोन इल्लीगल इमिग्रेंट्स के लिए स्पेशली बंद कर दी जाए। पेशोई का मौक़िफ़ है कि क्योंकि अरागो सोशल, अरागो फार्मासी और बाकी जो मामलात हैं वो तमाम के तमाम पदरोन पे चल रहे हैं, इस वजह से पदरोन को बंद नहीं किया जा सकता। लेकिन पेशोई के जितने अलकालदे हैं और जो लोकल गवर्नमेंट्स हैं वो तमाम के तमाम इकट्ठे हो चुके हैं और उन्होंने अपना एक प्रेसिडेंट बना दिया और वो प्रेसिडेंट इस वक्त काफ़ी ज़्यादा जो है वो गर्म बहस कर रहा है इस पे कि लाजमी तौर पे जो पदरोन का प्रोसेस है वो इल्लीगल इमिग्रेंट्स के लिए बंद कर दिया जाए। अब देखते हैं हुकूमत के दरमियान और अपोजिशन वॉक्स के दरमियान क्या ठनती है और क्या फ़ैसला होता है। लेकिन फ़िलहाल पेशोई की हुकूमत इस तरफ जाती हुई नज़र नहीं आती। अगर ऐसा हो जाता है जैसे वॉक्स चाहती है तो ये एक बड़ा लॉस होगा इमिग्रेंट्स के लिए। यही वजह है दोस्तों कि अगर आने वाले वक्त में हुकूमत वॉक्स की आती है या इनके ज़्यादा मेंबरान बन जाते हैं और ये किसी और पार्टी के साथ हुकूमत में शामिल हो जाती है
تو یہ کنفرم ہے کہ انہوں نے آنے والے وقت میں انلیگل امیگرینٹ اسپیشلی اور امیگرینٹس کے لیے اسپیشل جو ہے وہ عام طور پہ گھیرا تنگ کر دینا اور قوانین کافی سخت قسم کے لے کے آنے ہیں۔ اس وجہ سے وہ لوگ جن کا ٹائم پورا ہو چکا ہے اور جو اپنے تمام معاملات کرنا چاہتے ہیں وہ لازمی طور پہ ٹائم اپنا ضائع نہ کریں، اور اس پسوئی کی حکومت جو مدت ابھی تقریباً 4 سال ہے، پونے 4 سال ہے، اس کے اندر اپنے تمام معاملات جو ہیں وہ کلیئر کر لیں، جس میں نیشنلٹی ہے، فیملی بلانا ہے، بچوں کو کوئی سٹیٹس دلوانا ہے، ورک پرمٹ کسی کا نکلوانا ہے، والدین کا کوئی پروسیس کرنا ہے، ریگو فیملیار کا کچھ کرنا ہے، ریگو فارماسیون، ریگو سوسیال کا کچھ کرنا ہے، تو وہ تمام کے تمام معاملات کوشش کریں کہ انہی سالوں میں کریں، کیونکہ آنے والے وقت میں اگر یہ پارٹی کسی اور پارٹی کے ساتھ مل کے حکومت بناتی ہے، جس کی بہت زیادہ امید ہے کہ آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کہ پی پی کی حکومت کے ساتھ یہ شامل ہو، تو آنے والے وقت میں امیگرینٹس کے لیے قوانین انتہائی سخت آ سکتے ہیں، جس طرح کی یہ معاملات اس وقت چلا رہے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں انگلینڈ میں یورپین کے لیے ورک پرمٹ کی۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کو ابھی تک یہ غلط فہمی ہے کہ ہم جو یورپین نیشنلٹی ہے اس پہ جا کے یو کے میں کام کر سکتے ہیں، حالانکہ ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ وہاں پہ وزٹ پہ جا سکتے ہیں، آپ کی فری انٹری ہے، کوئی آپ کو ویزا لینے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہاں پہ آپ کام نہیں کر سکتے، وہاں پہ ٹائم گزار سکتے ہیں، اگر ریلیٹیو ہے ان کے پاس جا سکتے ہیں، دوست ہیں ان کے پاس جا سکتے ہیں، ویسے گھومنے پھرنے کے لیے جا سکتے ہیں، لیکن جہاں تک کام کی بات ہے اس کے لیے آپ کو وہاں پہ ورک پرمٹ لینا پڑے گا۔ بالکل بھی آپ وہاں پہ ایسے آپ جا کے جیسے بریکسٹ سے پہلے تھا ویسے جا کے کام سٹارٹ نہیں کر سکتے، اس کے لیے آپ کو کوئی کمپنی، کوئی وہاں پہ شاپ، کوئی بزنس جو ہے آپ کو سپانسر کرے گا، آپ کو ورک پرمٹ دے گا، تب آپ جو ہے وہاں پہ لیگلی کام کر سکیں گے، ادروائز آپ وہاں پہ انلیگل کام کر رہے ہوں گے، اور اگر وہاں پہ آپ پکڑے جاتے ہیں تو پھر آپ کو بین کیا جا سکتا ہے تاحیات 5 سال 10 سال۔ اس وجہ سے آپ نے بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے، کوئی بھی ایسی غلطی نہیں کرنی، ورک پرمٹ کے بغیر آپ یو کے میں کام آپ نہیں کر سکتے۔ اب بات کرتے ہیں اسپین میں ایک نئی امداد کی۔ اسپین میں ایک نئی امداد جو ہے وہ لانچ کی گئی ہے سیپی کی جانب سے۔ اس سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں، اگر آپ مستقبل میں انگریسو منیمم ویتال اپلائی کرنا چاہتے ہیں، کسی طرح کی ایجودا اپلائی کرنا چاہتے ہیں، اس طرح کی امدادیں جو اناؤنس ہوتی ہیں وہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں، ایجودا دی الکلیر اپلائی کرنا چاہتے ہیں، کوئی اور کارگو دی ہو کچھ اس طرح کی امدادیں اپلائی کرنا چاہتے ہیں، تو یہ یاد رکھیے گا اس کے لیے رینتا بہت زیادہ ضروری ہوگا۔ تو رینتا ابھی اپریل میں 2 تاریخ کو شروع ہونے والا ہے۔ اگر آپ یہ توقع کر رہے ہیں کہ آپ آنے والے 1-2 مہینوں میں یہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں، کوئی بھی ان میں سے جو میں نے پہلے بتایا، تو لازمی طور پہ اپنا پہلے رینتا ڈکلیئر کروانا ہے، کیونکہ یہ ان کی مین ڈیمانڈ ہوگی رینتا، اس کے علاوہ آپ اپلائی نہیں کر سکیں گے۔ تو یہ جو امداد ہے یہ خاص طور پہ آٹونومو والوں کے لیے اناؤنس کی گئی ہے، جن کی المitación ہے کہ لوکوتوریو ہے کہ ریسٹورنٹ ہے، آٹونومو چلا رہے ہیں، وہ یہ امداد سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ آپ نے رینتا ڈکلیئر کروانا ہے، اس رینتے کے حساب سے آپ سیپے میں اپنے بزنس کے لیے امداد اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کی اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے، لنک بھی نیچے موجود ہے، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے، اور وہاں پہ تمام ڈیٹیل موجود ہے جو آپ وہاں پہ ریڈ کر کے اس پہ عمل کر سکیں گے۔ وہاں پہ کیا طریقہ کار ہے، سیپے کا آپ کو میں نے بتا دیا، سیپے کا آپ نے سیتا نکالنا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ نے اپنا رینتا ڈکلیئر کروانا ہے، اور آٹونومو والوں کے لیے یہ کافی اچھی امداد ہے۔ یہ خاص فکس اماؤنٹ تو نہیں بتائی گئی، لیکن آپ کے سرکمسٹانسز اور آپ کے رینتے کے حساب سے آپ کو امداد شروع کی جائے گی۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ 4 سالہ ریزیڈنسی کارڈ۔ ایک دو دوستوں کے کمنٹ آئے ہیں کہ ہمارے پاس 1 سالہ 2 سالہ، اب ہمیں 4 سالہ دے دیا گیا ہے، تو اب ہمارا ٹائم جو ہے وہ پی آر کا پورا ہو چکا ہے، کہ کیا اب ہم ویٹ کریں اس کارڈ کا ختم ہونے کا، یا کہ ہم جو ہے بیچ میں ہی اپنا پرماننٹ ریزیڈنسی لے سکتے ہیں۔ ایسے آپ بیچ میں پرماننٹ ریزیڈنسی اپلائی نہیں کر سکتے، لیکن یہ یاد رکھیں جیسے آپ کا لیگل ٹائم 5 سال یہاں پہ گزر جاتا ہے، تو آپ جو ہے اس کیٹیگری میں آ جاتے ہیں پی آر والی میں، یعنی کہ 5 سال آپ کا لیگل رہنا یورپی یونین میں کسی کنٹری میں ضروری ہے۔ یہ اسپین کا قانون نہیں ہے، یہ یورپی یونین کا قانون ہے۔ اس کے بعد آپ پرماننٹ ریزیڈنسی کارڈ ہولڈر ہی کنسیڈر کیے جاتے ہیں۔ بے شک آپ کے پاس کارڈ 4 سال کا ہے، لیکن آپ کا جو بیک ہسٹوریکل ہے وہاں پہ آپ پی آر کے جو ہے وہ مستحق ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد جیسے آپ کے 5 سال یہاں پہ لیگل گزرتے ہیں، کمپلیٹ ہوتے ہیں، آپ ایز اے پی آر یعنی کہ پرماننٹ ریزیڈنسی کارڈ ہولڈر جو ہے وہ کنسیڈر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس وجہ سے اس کے بارے میں بالکل پریشان نہ ہو، جیسے آپ کا 4 سال کا کارڈ پورا ہو تب آپ اپلائی کیجئے گا، ورنہ وہ آپ کو پہلے وہ کارڈ اپلائی کرنے کی پرمیشن نہیں دیں گے۔ اس کے بعد فیملی ٹائم لائن۔ فیملی ٹائم لائن بہت سارے لوگ جو ورک پرمٹ پہ آتے ہیں، ریگو فارماسیون لیتے ہیں، ریگو
جو ہے وہ سسرال لیتے ہیں، ان کا یہی کمنٹ ہوتا ہے کہ اب ہم لیگل ہو چکے ہیں، ہم نے کام سٹارٹ کر دیا، 3 مہینے ہوئے ہیں، 2 مہینے ہوئے ہیں، تو اب ہم فیملی اپلائی کر سکتے ہیں۔ بالکل آپ فیملی اپلائی تب کر سکتے ہیں جب آپ کا 1 سال مکمل ہوگا، آپ اپنا پہلا رہتا ڈکلیئر کروائیں گے، تب آپ فیملی اپلائی کر سکتے ہیں، کم سے کم 1 سال۔ تو اس وجہ سے آپ نے 1 سال کی ریزیڈنسی پہ آپ اپنی فیملی اپلائی نہیں کر سکتے، جیسے 2 سال کی یا آگے جو آپ کو 4 سال کی ملتی ہے ورک پرمٹ والوں کو، یا جو فیملی بیس پہ آتے ہیں ورک پرمٹ ان کو، تو ان کے لیے جو ہے وہ جیسے آپ کو آگے 4 سال کی ملتی ہے تو آپ پھر فیملی اپلائی کر سکتے ہیں۔ پہلا 1 سال جو ہے وہ آپ کو پرمیشن نہیں دی جاتی کہ آپ اپنی فیملی کو بڑھوا سکیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔